आदाब दोस्तों, मैं हूं गालिब कमाल और आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं। मूसा की शरीयत में यानी बाइबल की ओल्ड टेस्टामेंट में तहारत का मसला बहुत बड़ा है। तहारत मतलब एवोल्यूशन, अपने आप को साफ करना, पाक करना। अगर औरत बेटा पैदा करेगी तो 33 दिन नापाक रहेगी, बेटी पैदा करेगी तो 66 दिन नापाक रहेगी। औरत को जब मेंस्ट्रुएशन आएगी तो वो बाहर रहेगी, वो खुदा की खिदमत में हाजिर नहीं होगी, वो किसी सिनेगॉग में नहीं जा सकती। इंसान अगर किसी मुर्दार को हाथ लगा ले तो शाम तक नापाक रहेगा, उसके बाद उसे नहाना पड़ेगा। कुछ ऐसे नापाकी के भी हालत होती थी कि जिसके अंदर शख्स को कोई ना कोई कुर्बानी गुजारनी पड़ जाती थी। ये सब चीजें ओल्ड टेस्टामेंट में अस्तशना और अखबार की किताबों में लिखी गई हैं, जहां पे पाकी और नापाकी का बहुत ज्यादा जिक्र किया गया। मगर ये सिर्फ एक आपको ओवरव्यू देना था कि यहूदियों में इस रवायत की पैदाइश हुई। जरतुश्तों में भी इस रवायत की काफी पाया जाता है कि वो भी अपने आप को पाक और साफ करते थे। अगर हम हिंदुइज्म में देख लें तो ब्राह्मणों में भी ये बात पाई जाती है। क्रिश्चियनिटी कुछ ज्यादा इस पे तवज्जो नहीं देती थी। वो एक अलहदा बहस है कि वो इस पे क्यों नहीं तवज्जो देती थी, क्योंकि क्रिश्चियनिटी को अगर ज्यादा गौर से देखा जाए तो क्रिश्चियनिटी यहूदियत का तसलसल नहीं है, बल्कि यूरोपीय मजहबों की आमेजिश और यहूदियत की वजह से पैदा होने वाला एक बच्चा है। और यहूदियत की आमेजिश कम है, उनकी ज्यादा है, इसलिए मसीह को खुदा का बेटा मानने से बात आगे जाती है। मगर ये किसी और वीडियो का टॉपिक है, इसके ऊपर फिर कभी बात कर लेंगे। मगर अगली बात क्या है कि इस्लाम में भी तहारत पे बहुत जोर दिया गया है। इस्लाम के अंदर क्या है जी कि आपने दिन में 5 बार वजू करना है, आपने अपने आप को पाक करना है। गुस्ल के अपने तरीके हैं। हिंदुइज्म में अगर आप देख लें, स्नान के तरीके हैं, गंगा का स्नान करके अपने पाप धोने हैं और बहुत सी चीजें करनी है। तो ये जो तहारत और पाकीजगी और पलीदगी और अनटचेबिलिटी, इन सब चीजों का ताल्लुक सफाई और इस चीज से समझने से आगे जी, हाँ जी हम साफ हैं और दूसरा गंदा है। हम अच्छा काम करते हैं, दूसरा गंदा काम करता है। हमने अल्लाह के हजूर में अगर हाजिर होना है तो हमें नमाज पढ़ने से पहले अपने आप को धोना है। मगर क्या कभी आपने सोचा कि ये धोना क्या अचीव करता है? इस धोने से कुछ क्या अचीव होता है? क्या आप ये समझते हैं कि ये धोना वाकई आपको पाक करता है? पाकी और नापाकी क्या है? क्या पाकी और नापाकी जिस्म से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या जर्म्स को दूर करना है? अगर ऐसी बात है तो ना वेदों में किसी जर्म का जिक्र है, ना कुरान में, ना बाइबल में, ना अर्दा विराफ में, ना किसी हेलेनिस्टिक रिलीजन्स की, ना यहूदियों की किताबों में, किसी में जर्म्स का कोई जिक्र नहीं है। किस चीज से आप पानी से अपने आप को पाक कर रहे हैं, इसका कोई पता नहीं है। ठीक है। और ये भी याद रखेंगे, आज से 2000 साल पहले या 1400 साल पहले जो पानी होता था वो इतना साफ नहीं होता था जितना आज आपको पानी साफ मिलता है, जो कि फिल्ट्रेशन प्लांट से गुजर के क्लोरीन ट्रीटेड वाटर आप यूज करते हैं, जिसके अंदर से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मारे गए होते हैं और आप उसे यूज करते हैं। आज आप फिल्टर करके पानी पीते हैं, बॉटल्ड पानी पीते हैं, मिनरल वाटर की, ड्रिंकिंग वाटर की बोतलें आपके पास आती हैं, आप उनको पीते हैं और आप उनसे सेहतमंद रहते हैं। मगर आज दुनिया में वाटर मैनेजमेंट बड़ी बेहतर है। आज ड्रेनेज के सिस्टम्स हैं, आज बहुत बेहतर निज़ाम है। पहले ये नहीं होता था, पानी हर जगह अवेलेबल भी नहीं होता था। और अगर एक शख्स वुजू अपने आप को 5 दफा दिन में धो रहा है तो मुझे ये बात समझाएं कि इस बात की लॉजिकल रीजन क्या है कि इंसान को अपने आप को धो के ही नमाज पढ़नी है, उसके बगैर वो नहीं पढ़ सकता। पाकी और नापाकी क्या है? पेशाब कर लिया तो आप नापाक हो गए, आपकी हवा निकल गई है तो आप नापाक हो गए। हर मजहब में ये पाकी और नापाकी का जो सिस्टम है, बेसिकली ये एक यूजलेस सिस्टम है। आज किसी मुसलमान को इस साइंस के दौर में अच्छे तरीके से आप जानते हैं, अगर आप दिन में 1 दफा अच्छे तरीके से नहा लें, आपको 5 दफा पानी से वजू करने की जरूरत नहीं है। अगर एक बार आप साबुन या शैम्पू से नहा लें, आपको कोई जरूरत नहीं है दिन में 5 बार अपने आप को धोने की। और अगर आप नॉर्वे या स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में रहते हैं, आज तो आपके पास बॉयलर्स और हीटर्स हैं जहां पे आपको गर्म पानी मिलता है। अगर आप किसी तुर्की जैसे ठंडे मुल्क में भी रहते थे तो आपके लिए दिन में 5 बार और सुबह फजर का वजू करना कोई आसान काम तो नहीं था। तो अल्लाह आपको हुक्म दे रहा है कि आप 5 बार वो करें। और इससे यह भी साबित होता है कि इस्लाम एक अरब के लोगों का मजहब है, क्योंकि अरब के मुल्क में ही ये मुमकिन था कि दिन में 5 बार वजू किया जाता और ठंडे पानी से वजू किया जाता और लकड़ी ना खर्च होती पानी वजू के को गर्म करने के लिए। या तुर्की में या यूनान में या यूरोप के मुल्कों में, या और बुखारा, समरकंद, ईरान के बहुत से इलाके जहां पे बर्फें पड़ती हैं, अफगानिस्तान के इलाके, पाकिस्तान का
بہت سا علاقہ جہاں پہ زبردست قسم کی برفیں پڑتی ہیں، ادھر فجر میں وضو کون کرے گا؟ اور دوسری بات ہے کہ اللہ کو کی صحت پہ فرق کیا پڑتا ہے کہ اگر آپ وضو کے بغیر اس کا نام لیں گے؟ کیا ہوگا؟ کیوں یہ باور آپ کو کرایا گیا کہ یہ پاکیزگی بہت ضروری ہے؟ کیونکہ ایک بات ہے کہ پرانے زمانے میں جب آپ کے پاس سوپ نہیں ہوتا تھا، آپ کے پاس طریقے نہیں ہوتے تھے، اور رسول اللہ نے تو کہیں نہیں بتایا کہ وضو جو ہے وہ صابن سے کرنا ہے، اور صابن کے بغیر اگر پرانے زمانے میں آپ پانی سے اپنے آپ کو دھو رہے ہیں تو وہ پانی کیسا ہے؟ کسی تالاب کا، گندے تالاب کا پانی، آپ اس سے 10 بار وضو کر لیں، آپ اپنے اوپر جراثیم ڈال رہے ہیں، اتار نہیں رہے. آپ اپنے اوپر جرمز ڈال رہے ہیں، مائکرو آرگنزمز ڈال رہے ہیں، اتار نہیں رہے. تو یہ جو طہارت کا سارا سسٹم ہے یہ ایک فراڈ ہے، صرف ایک اننیسیسری کمپلیکیشن ہے. خدا کو کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ آپ کا خدا روح ہے، اس کو کسی بھی دنیا کی فزیکل چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا. دوسری طرف اس کو آپ کے استنجے سے، آپ کے وضو سے، آپ کے آگے پیچھے اوپر نیچے کے استنجوں سے بہت فرق پڑتا ہے. اس کو آپ کے بال اتارنے سے یا نہ اتارنے سے بہت فرق پڑتا ہے کہ آپ اس کی عبادت نہیں کر سکتے. ہاں، کچھ ملے ذاکر نائک جیسے، انجینئر محمد علی مرزا جیسے، غامدی صاحب جیسے کہیں گے نہیں جی وضو آپ کے فائدے کے لیے تھا کہ آپ کی صحت بہتر رہے، بال اتارنا آپ کے لیے تھا، اور بہت سی چیزیں آپ کے لیے تھی. تو چلیں، اگر آپ ان چیزوں کو نہ کرتے تو پھر خدا کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ پرانے زمانے میں دن میں 5 بار وضو برف پڑتی سردی میں کون کر سکتا تھا؟ اور یہ نہ کہیے گا کہ سارے مسلمان دنیا کے عرب میں ہی رہتے تھے. اگر یہ ہمارے فائدے کی ہی بات تھی تو فجر کے لیے وضو معاف کیوں نہیں تھا؟ تو اسلام نے بھی بنا سوچے سمجھے، وداؤٹ اینی سائنٹیفک ریزننگ، وہی کیا جو دنیا کے دوسرے مذہب کر رہے تھے. جیسے وہ سمجھتے تھے کہ پاک صاف پانی سے دھونا اپنے آپ کو، اس سے ہم پاک ہو جاتے ہیں اور ہم خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو سکتے ہیں. اور خدا جو ہے وہ اس طرح کا کہ وہ آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ یار میں خود تو روح ہوں، مگر تمہاری فزیکل صفائی مجھے بہت نیسیسری ہے. میں تمہاری نیت نہیں دیکھوں گا کہ تم نماز پڑھنا چاہتے ہو، اگر تمہارا وضو نہیں ہے تو میں نہیں مانوں گا. نہیں مانے گا وہ. گنگا کے اشنان سے کیا پاک ہوتا ہے کوئی شخص؟ کیا یہودیوں کی طہارت کے مسئلے سے کیا پاک ہوتا ہے کوئی شخص؟ ہندوازم کے مذہب میں تو اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ وہ کسی انسان کو پلیت یا ناپاک سمجھتے ہیں، انٹچبلٹی پریکٹس کرتے ہیں. عورتوں کو خاص دنوں میں وہ بھی یہودیوں کی طرح اپنے گھروں سے باہر سلاتے ہیں. پیڈ مین مووی کسی نے دیکھی ہو تو ابھی 21 سینچری میں بھی وہ یہ پریکٹس کرتے ہیں لوگ. ٹھیک ہے، یہودیوں کو دیکھیں تو وہ چیزوں کو پلیت اور ناپاک سمجھتے ہیں، لوگوں کو بھی کچھ حد تک پلیت اور ناپاک سمجھتے ہیں. اور کئی جگہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی لوگوں کو ناپاک کہا گیا ہے. دوسری قوموں کے لوگوں کو جو نامختون ہیں، جنہوں نے ختنہ نہیں کرایا، ان کو ناپاک یہودیوں کی طرف سے کہا گیا. اور پرانے عہد نامے میں ان کے لیے بڑی نفرت انگیز آیتیں بار بار دکھائی گئی اولڈ ٹیسٹمنٹ جو بائبل کی ہے اس کے اندر. تو یہ جو پاکی ناپاکی کا کانسیپٹ ہے، یہ خدا سے اپنے آپ کو ایک نارسسزم ہے، یہ کہ ہم بڑے پاک ہیں اور دوسرا بڑا ناپاک ہے. کیونکہ میں دن میں 5 بار دھو رہا ہوں تو میں بڑا پاک ہوں، دوسرا ناپاک ہے. میں گنگا اشنان کر رہا ہوں، میں بڑا پاک ہوں، دوسرا ناپاک ہے. جی یہودی ہے وہ سمجھ رہا ہے کہ میں تو جی کوشر میٹ کھاتا ہوں، میں بڑا پاک ہوں، دوسرا ناپاک ہے. بھائی ہر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ وہ اس کا ریلیجن اس کو سیکرڈ بناتا ہے، اس کو پاک بناتا ہے، اس کی طہارت ہے وہ اچھا ہے، دوسرا برا ہے، دوسرا غلط ہے. تو یہ جو طہارت کا کانسیپٹ ہے یہ بھی انسانوں کے درمیان تفریق پیدا کرتا ہے، انسانوں کو ڈیوائیڈ کرتا ہے. ایک انسان کو اونچا دوسرے کو نیچا بنانے کی بہت بڑی وجہ ہے یہ کانسیپٹ. اور یہ کانسیپٹ انسان کو انسانیت کے مرتبے سے گرا دیتا ہے. کیونکہ ایک انسان جو ہے دن میں 5 بار دھو لیتا ہے اور وہ نماز پڑھ لیتا ہے تو وہ سمجھتا ہے وہ بہتر ہے. مگر خدا کا کیا مسئلہ ہے؟ خدا کو 5 بار دھونے کی ضرورت کیا؟ خدا نیت کیوں نہیں دیکھ رہا کہ یہ انسان پوری نیت سے اپنی نماز پڑھ رہا ہے؟ اور کوئی اسلام کا مسلک ایسا نہیں ہے جس میں نیت کے مطابق نماز پڑھی جا سکتی ہے اور وضو معاف ہے. نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ اور وضو سے کوئی پاکیزگی، کوئی جراثیم نہیں اتر رہے، کوئی صحت کو آپ کی کو انکریز کرنے میں کوئی کام وضو نہیں کرے گا. اگر آپ کا پانی گندا ہے تو وضو کچھ نہیں کر سکتا. اور پرانے زمانے میں زیادہ تر پانی گندا ہی ہوتا تھا، کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس کے اندر کون سے جرمز ہیں. آج بھی آپ پاکستان میں بہت ساری مسجدوں میں چلے جائیں، وہاں لمبے لمبے حوض ہیں. ہر انسان اسی حوض میں ہاتھ ڈال کے اسی پانی سے وضو کرتا ہے، اسی میں کرلیاں کر رہے ہوتے ہیں، اسی کے اندر پانی، اس سے پانی لے رہے ہوتے ہیں. ایک کو سکن ڈیزیز ہے، دوسرے کو بھی ہو جائے گی. تو طہارت کا مسئلہ یہ بھی نہیں سکھاتا کہ تمہاری بیماری دوسرے کو لگ سکتی ہے. بس ایک فالس سینس آف سپیریورٹی سکھاتا ہے
یہ بتاتا ہے کہ تم اچھے ہو. بس یہ پاکیزگی اور ناپاکیزگی کا کانسیپٹ صرف یہ بتاتا ہے کہ میں اچھا ہوں کیونکہ میں اپنے آپ کو دھو رہا ہوں اور اللہ سے دعا کر رہا ہوں. دوسرا جو ہے وہ بہت گندا ہے کیونکہ اس نے اپنے آپ کو نہیں دھویا. ٹھیک ہے. حالانکہ اگر آج دیکھا جائے تو یہ آپ کا وضو جو ہے یا آپ کا گنگا کا اسنان ہے, گنگا میں اتنے پولوٹنٹس اور اتنا زیادہ غلاظت ہے اس کے اندر کہ اس کا اسنان انسان نہ ہی کرے تو بہتر. ٹھیک ہے جی. بیپٹزم کرسچینٹی کا اگر آج لوگ لیتے ہیں تو آج صاف پانی میں لیتے ہیں. پرانے زمانوں میں گندے پانی میں جب لیتے تھے تو وہ نہ ہی لیتے تو اچھا تھا. میں نے خود جب بیپٹزم لیا تھا تو میں بیمار ہو گیا تھا. کیوں بیمار ہوا تھا؟ کیونکہ ٹھنڈے پانی میں غلط وقت پہ بیپٹزم لیا گیا, اور میرا تو ایمان بڑا مضبوط تھا کہ میں لوں گا بیپٹزم تو میں ٹھیک رہوں گا. جب میں نے لیا تو میں بیمار ہو گیا, تو بڑا سخت اور کئی دن بیمار رہا میں. اچھا خاصا چیسٹ انفیکشن ہو گیا کیونکہ دسمبر کا مہینہ تھا. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں وضو کے ساتھ بھی ہو سکتی ہیں. یہ ساری چیزیں وضو کے ساتھ بھی ہوتی ہیں, بیپٹزم کے ساتھ بھی ہوتی ہیں, اسنان کے ساتھ بھی ہوتی ہیں. آپ کی صحت کے مسئلے بھی یہ کریٹ کرتا ہے اور آپ کو صاف بھی نہیں کرتا. صرف پانی سے دھوئیں آپ 5 دفعہ دن میں, کوئی جراثیم نہیں مریں. سکن انفیکشن نہیں ٹھیک ہو سکتے. بہت سے سکن انفیکشن ایسے ہوتے ہیں جس میں پانی ڈالنا ہی نہیں چاہیے, مگر کسی کو نہیں پتا تھا کہ یار یہ نہیں کرنا. ہر کوئی یہی سمجھتا تھا کہ یہ تو بڑا اچھا طریقہ ہے, یہ ہمیں کرنا چاہیے, یہ ہمارا مذہبی فریضہ ہے, اور اس سے اپنے آپ کو خود اچھا بھی فیل ہوتا تھا کہ ہاں جی ہم بڑے صاف ستھرے ہیں. مگر مین پرابلم یہ ہے کہ صابن کے بغیر اگر آپ دھو رہے ہیں تو پھر تو کچھ فائدہ نہیں ہے. اور اگر آج کے دن میں آپ ایک اچھا شاور لیں دن میں, جس میں آپ صابن سے اور شیمپو سے نہائیں, تو 5 بار دن میں وضو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لاجک نہیں سمجھ آتی کہ ایک بار آپ نے گیس پاس کی ہے, وضو آپ کرنے چلے گئے. گیس پاس کرنے سے وضو کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ انسان ناپاک کیسے ہو گیا گیس پاس کرنے سے؟ بہت سے اسلام کے فرقے ایسے ہیں کہ اپنی بیوی کو ہاتھ لگائے گا تو تب بھی وضو ٹوٹ جائے گا, سیکس نہیں بھی کرے گا تو ٹوٹ جائے گا. ایون کہ سیکس کے بعد غسل کرنا پڑے گا. یہ کیا اسٹوپیڈیٹی ہے؟ سیکس سے کون سے جراثیم آپ کو لگ گئے؟ کوئی نہیں لگے, کچھ بھی نہیں ہوا. اگر آپ نہ بھی اس کے بعد نہائیں تو کچھ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. آپ اپنے آپ کو صاف کر لیں, اگر آپ کو لگ رہا ہے تو آپ صاف کر لیں, اور آپ نہ بھی نہائیں تو کوئی غلط نہیں ہوگا. اللہ کو کیا ضرورت ہے کہ ایک سیکس سے ریلیٹڈ چیز کو نجاست کیسے مان لیا اللہ نے؟ مطلب کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک خدا جو وہ یہ جانتا ہو کہ نہ عورت کی نجاست ہے نہ اس کی نجاست ہے, یہ دونوں چیزیں تو ایک نیچرل چیزیں ہیں, اور نہ آپ کے سیمن میں کوئی جراثیم ہے نہ عورت کے اندر کوئی جراثیم ہے. اگر آپ دونوں صحت مند ہیں سب کچھ ٹھیک ہے, کیوں نہانے کی ضرورت ہے آپ کو؟ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ نہانا صحت کے لیے ضروری ہے تو نماز کیوں نہیں ہو سکتی اس میں؟ ہاں آپ ایک حکم دے دیتے ہیں ہاں سیکس کرو, تو اگر آپ کو کوئی خطرہ ہے تو چلو جی آپ نہا لو. ٹھیک ہے. وہ بھی پرانے زمانے میں صرف پانی سے غسل, جس طرح کا حضرت محمد نے غسل ڈالا کہ 3 دفعہ ادھر پانی ڈالنا ہے, 3 دفعہ ادھر پانی ڈالنا ہے, 1 دفعہ اوپر پانی ڈالنا ہے. یہ غسل سے تو کوئی بندہ صاف بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. جو اسلامی غسل کا طریقہ ہے اس سے تو کوئی انسان صاف بھی نہیں ہوتا. وہ آپ کو جراثیم میں کوئی ہیلپ نہیں کرتا. اسی طرح یہودیوں کے وضو ہیں جو کہ خدا نے بتائے تھے, اور وہ خدا کے بھی وضو کچھ انسان کو صاف نہیں کرتے. زرتشتوں کو بھی کوئی صاف نہیں کرتے, گنگا کا اسنان بھی کوئی صاف نہیں کرتا, کرسچینٹی کا بیپٹزم بھی کوئی صاف نہیں کرتا. یہ سب کچھ صرف اور صرف فراڈ ہے. ان سے کوئی جراثیم کوئی جرمز نہیں مرتے, مگر زور ان پہ بہت ہے. آپ کہتے ہیں آپ کے ریلیجن سائنٹیفک ہیں, آپ کے ریلیجن ان دھونے دھانے کی باتوں میں ہی ان سائنٹیفک ہے. خدا کو کیا مطلب پرابلم ہے 5 بار اگر انسان دن میں وضو کیے بغیر نماز پڑھ لے گا تو کیا ہوگا؟ خدا نے ایک اننیسیسری کمپلیکیشن, ٹائم کا ضیاع اور پانی کا ضیاع اور بہت سے پرابلمز کیوں کریٹ کیے ہیں؟ اس لیے کریٹ کیے ہیں کہ یہ سب کچھ صرف اور صرف ایک بیوقوفی ہے. یہ سٹوپڈ آئیڈیاز ہیں. بالکل پلینلی میں آپ کو یہ بتاؤں گا, آپ کو بات میری بری لگے گی مگر یہ سٹوپڈیٹی ہے صرف اور صرف. اس خدا کو جس کو آپ مانتے ہیں وہ انسان ہے. یہ انسانوں کی باتیں ہیں سب کچھ, اس میں کچھ خدائی نہیں ہے, کچھ بھی کریٹر کی طرف سے نہیں ہے. کیا آپ کو آج نہیں پتا کہ اس زمین پہ پانی کی قلت, اور خاص طور پہ عرب کے صحرا میں کتنی قلت تھی؟ اور مسلمانوں میں صرف وضو ہی نہیں, تمیم کا بھی اہتمام ہے. مٹی مال لو جی اپنے اوپر, اپنے آپ کو پاک کرنے کے لیے. مٹی ملنے سے کوئی پاک کیسے ہو سکتا ہے؟ مطلب یہ تو سٹوپڈ باتیں ہیں. اور ہر مذہب میں ایسی سٹوپڈ باتیں کوٹ کوٹ کے بھری ہیں.
एक बार मामले में इस्लाम ज्यादा स्टूपिड बातें करता है, दूसरे में यहूदियत, तीसरे में क्रिश्चियनिटी, चौथे में हिंदुइज्म, पांचवें में सिखिज्म, छठवें में जरतुश्तिज्म, हेलेनिज्म, दुनिया का कोई भी रिलीजन नाम ले लें, कोई एक भी ऐसा नहीं है जिसमें स्टूपिडिटी कूट कूट के नहीं भरी। क्यों नहीं कूट कूट के भरी? क्यों कूट कूट के भरी हुई है? वो इसलिए कूट कूट के भरी हुई है क्योंकि ये सब उस पुराने जमाने के इंसानों ने इजाद किए थे जिन्हें साइंस का और करेक्ट नॉलेज का कुछ भी पता नहीं था। यहूदियों के रबी, मुसलमानों के मुल्ला, हिंदुओं के पंडित, क्रिश्चियनों के पादरी, इन सब लोगों ने इंसानों को बहुत अरसे तक जाहिल बना के रखा है। पंडित कहता था कि फलां छूत है, इसको हाथ मत लगाओ, इसके साथ खाओ ना। पादरी कहता था कि हम खुदा की चुनी हुई कौम है। यहूदी कहते थे, उनका खुदा कहता था तुम मेरी चुनी हुई कौम है। मुसलमान अपने आप को इंटाइटल समझते हैं, जरतुश्त अपने आप को समझते हैं, हेलेनिस्टिक रिलीजन वाले समझते हैं। हर कोई अपने आप को इंपॉर्टेंट समझता था, हर कोई अपने आप को सबसे ऊंचा समझता था। आज भी समझते हैं, आज भी इंसानों को डिवाइड करते हैं, और इस तहारत, नापाकी, पाकी, छुआछूत, इसकी बेस पे इंसान को जानवर से भी बदतर समझते हैं। यह है मजहबों की हकीकत। तहारत और पाकीजगी और नापाकीजगी और छुआछूत और पवित्रता के बगैर होना, एंटी पवित्रता, उसकी बेस के ऊपर क्या समझते हैं? एक दूसरे को बुरा, इंसान को इंसान नहीं समझते। क्यों नहीं समझते? क्योंकि ये सब गैर इंसानी। तो अगर आप वुजू करते हैं तो रोज ये सोचा कीजिए कि आपके वुजू से खुदा को क्या मिलता है। और यकीन करें, आप वुजू जब करते हैं आप अपने आप को कोई साफ नहीं कर रहे। उससे बेहतर है कि आप नहा लें साबुन से, तो आप साफ रहेंगे। साबुन से हाथ मुंह धो लें तो साफ रहेंगे। वुजू करें तो फिर साबुन के साथ करें, ताकि वाकई जर्म्स उतरें, वाकई बैक्टीरिया और वायरसेस जो आपके स्किन के ऊपर लग रहे हैं, पैरासाइट्स, वो सारे उतरें। साबुन से करें आप। और हो सकता है बहुत से केसेस में आपको किसी अल्कोहल से ही अपने आप को साफ ना करना पड़ जाए, जो वैसे ही हराम। ठीक है, ये बातें सोचें, इनको समझने की कोशिश करें। ये सब अकल की बातें हैं। आप लोगों को इनको समझना चाहिए कि ये कैसी यूजलेस बातें आप लोगों के ऊपर थोप दी गई हैं, और आप अपनी जिंदगी में हजारों घंटे इन बातों पे जाया करते हैं। वुजू करने में भी अगर आप 5 बार दिन में वुजू करते हैं तो आपके आधा घंटे से तो ज्यादा ही टाइम लगता होगा 5 बार वुजू करने में, और अरेंजमेंट और आना जाना और सारा कुछ ये वो, उसमें और टाइम लग जाएगा। तो अगर आप इसको अपनी जिंदगी के दिनों से मल्टीप्लाई करें तो पता नहीं कितने हजारों घंटे बनेंगे और कितने दिन बनेंगे, सैकड़ों दिन या हजारों दिन बनेंगे जो आपने जाया किए। ठीक है जी, तो इन सब बातों पे सोचिएगा। हो सकता है आपको मेरी बातें बहुत बुरी लगी हों, जरूर मुझे कमेंट्स में बताएं मुझे कि मैं कैसे गलत ये बातें कर रहा हूं आपसे। अगर सही लगी हैं तो थम्स अप दें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं, ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लें, ताकि आपको आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। इसके साथ साथ आप इस चैनल को पेट्रियन पे सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रियन का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगा। आदाब। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को पेट्रियन पर सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रियन का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।